اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بچو یہ کلاس ایٹ سبجیکٹ کشمیری تو تہ چھو پتہ پتمن دون دہن اس ٹاپک اس سو ریڈ کراس سوسائٹی تو وی کرو آج امی کی سوال سوال نمبر اکھ اٹلی تو آسٹریا درمیان اس جنگ سپد سہ وچت کیس گو ہینری ڈونالڈ ڈکلیڈ جواب ہینری ڈونالڈ سپد ڈکزر تیز تم وچ لاشن ہند ڈیر چھکلت انسان ہز بوزن کریک تو چک نس لاشن کھانا تلان نس چھکلتن کھانا سنان تو یہ وچت گو ہینری ڈونالڈ ڈکلیڈ سوال نمبر ز ہینری ڈونالڈن کیا اپیل کر پنہ کتاب من لکن تم کیا ون پنہ کتاب من لکن جواب ہینری ڈونالڈ کر لکن یہ اپیل زندن مز چھکلتن راحت واتن باپت گھ رضاکار تنظیم آسن سوال نمبر ترے عالمی ریڈ کراس سوسائٹی کر آئے وجودس مز یعنی دنیا مز کر آئے ریڈ کراس سوسائٹی قائم کرنے یا وجودس کر آئی جواب اردہ شیتھ ترہٹ عیسوی مز آئے عالمی ریڈ کراس سوسائٹی وجودس بچو سوال نمبر ٹور ون ہندوستان مز کر آئے ریڈ کراس سوسائٹی وجودس جواب کنو شیتھ وہ عیسوی مز آئے ہندوستان مز ریڈ کراس سوسائٹی وجودس تو سوال نمبر پانچ پرسان کہ سنس ریاست یعنی ریاست جموں کشمیر مز کر آئے ریڈ کراس سوسائٹی وجودس جواب کنو شیتھ ستجی عیسوی مز آئے ریاست جموں کشمیر مز ریڈ کراس سوسائٹی وجودس شکریہ